بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینلس انٹیریئر ڈیکوریشن آئیڈیاز. کیسے ہیں ویورز؟ امید کرتی ہوں آپ سب ہمیشہ کی طرح خوش ہوں گے. ڈھیر دعائیں آپ سب ویورز اور اپنے سبسکرائبرز کے لیے. فرینڈز، آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، بہت ہی خوبصورت سی ہے. آپ دیکھیں گے اس سمال روم کو آپ کس طرح سے ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، اس میں فرنیچر کس طرح سے سیو کر سکتے ہیں. بہت ہی سٹرننگ اینڈ سٹائلش آئیڈیاز ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں آپ بیبیز کے روم کا، آفس کے روم کا، یا کس طرح سے بھی آپ نے سمال سا روم ہو تو کس طرح سے ڈیکوریٹ کرنا ہے. ان کی ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں بہت ہی زبردست سے. آئی ایم شیور کہ آپ کو آج کی ویڈیو سے اچھے آئیڈیاز ملیں گے کہ آپ اپنے اسمارٹ روم کو کس طرح سے ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، اس میں کس طرح کا فرنیچر سیو کر سکتے ہیں. اور ڈیزائنر آئیڈیاز ہیں بہت ہی خوبصورت سے، سٹننگ. فرینڈ، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، اور فیملی فرینڈز اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ انہیں بھی آئیڈیاز مل سکیں کہ آپ کس طرح سے اپنے روم کو، اسمال روم کو، سٹائلش اور اس میں فرنیچر سیو کر سکتے ہیں. تو اسی طرح پہلے بھی میں آپ کے لیے ویڈیوز لے کر آتی رہی ہوں. اب کامنٹ باکس میں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو کیسی لگی، اور آپ نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پر دیکھنا چاہیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، ساتھ میں دیے ہوئے بیل آئیکن والے بٹن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ تک پہنچتی رہے. اسی طرح پہلے بھی میں آپ کے لیے ویڈیوز لے کر آتی ہوں اور اب بھی آپ کے لیے لے کر آتی رہوں گی انشاءاللہ آپ کی سپورٹ کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ، ٹیک کیئر، تھینک فار یور واچنگ.